لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد. رات کے ڈھائی بج رہے ہیں اور باغ جنا میں اس وقت صدائے پاکستان جلسے کی تیاریاں عروج پر ہیں اور اس وقت اسٹیج تیار ہو رہا ہے. پنڈال میں سامان اور لائٹنگ شروع ہو چکی ہے. پنڈال میں اس وقت لائٹنگ اور دیگر سامان آنا شروع ہو چکا ہے اور تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں. لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ. آخری گل اے اسلام ہی ہے پاکستان دے مسائل حل کرے گا. اے تبدیلی الٹے بھی ہو جانے نا کہ تبدیلی اے ہی ہوڑی جڑی ہو رہی. 10 روپے دی شے 50 روپے دی 50 روپے دی 200 روپے دی. غریب دے گھر بل جناب 5000 آندا سی تے 15000 آ گیا. کیوں جی کہندے تسی غریب کیوں ہو؟ اے اسلام ہی آئے گا تے عمر دی کنڈ تے بوری رکھی جائے. غریب دے گھر بھائی پچھانی غلام کہن لگا حضور تسی چاہو گے او غریب دے گھر بوری داڑے دی تے آٹے دی. میں چاہنا فرمایا جے قیامت نو عمر دا بھار چاہ سکدا پھر بوری وی چاہ لے. قیامت نو عمر اپنا بھار چاہنا تے بوری وی عمر اپنی چاہے. آئے نظام مصطفیٰ میرے ملک میں یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا. نظام مصطفیٰ میرے وطن میں اے خدا آئے. میں نساں کو اپنی نظروں میں نظر شرم و حیا آئے. نظام مصطفیٰ میرے وطن میں اے خدا آئے. صدقے ہم پہ تو کرم اتنا کما مولا عمر جیسا کوئی حاکم ہمیں کر دے عطا مولا. مٹے ظلمت خدایا اور مٹے ظلمت خدایا اور بس حق کی صدا آئے. یا خدا نظام مصطفیٰ میرے وطن میں اے خدا آئے. نظام پاکستان اس ملک کی خدمت دار بھی ہے تحریک لبے پاکستان. سنے جو نام لرزا تھاری ہو سارے جہان اندر یہ کیسی پاکستان اندر تحریک لبیک دنیا میں.
ہم ہی اسے بچائیں گے ہو فلسطینی کشمیری آزادی ہم ہی دلائیں گے آزادی ہم ہی دلائیں گے مسلمانوں کے دل میں جذبہ یہ میرے خدا آئے میرے خدا آئے ہی مٹائیں گے یہ پرچم ختم نبوت کا غریب گھر پر لگائیں گے